بلٹ ان کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ رہاڑی سے حاجی محمد اکرم بھٹی تحصیل ملزم جماعت اسلامی کی طرف سے ایران میں شہید ہونے والے حماس کے اہم رہنما اسماعیل حنیہ کا غائبانہ نماز جنازہ میونسپل کمیٹی کے گراؤنڈ میں ادا کیا گیا۔ نماز جنازہ میں شہر بھر کے لوگوں نے شرکت کی۔ جماعت اسلامی سٹی ملزم کے تمام عہدیداران شریک ہوئے۔ ملزم شہر معززین میں احمد مرسلین، یوسف کامران چودھری، نوید عبد الماجد راؤ، اسحاق سعید، گلشن راؤ، ظفر یاب سمیت ملزم کے عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔